شیطان رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم بات کرتے ہیں سیرت النبی میں شیب ابی طالب ابو طالب کی گھاٹی اس کے بارے میں کفار مکہ کو یہ خوش فہمی تھی کہ وہ اپنے وحشیانہ جبر و تشدد سے اسلام کی اس تحریک کو موت کی نیند سلا دیں گے لیکن ان کی تمام تر مسائی کے باوجود اس دین کو روز افزو کامیابیاں نصیب ہو رہی تھیں یعنی کہ دن بہ دن اسلام میں لوگ جوگ در جوگ آ رہے تھے کفار نے باہمی مشورے سے فیصلہ کیا کہ جب تک ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا چراغ گل نہیں کریں گے اس وقت تک ہماری مشکلات اور مصائب کا خاتمہ نہیں ہو سکتا حضرت ابو طالب کو جب کفار قریش کی اس گھنونی سازش کا علم ہوا تو انہوں نے اپنے قبیلے کے تمام افراد کو اکھٹا کیا اور انہیں اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں سر دھڑ کی بازی لگا دیں چنانچہ حضرت ابو طالب اپنے پیارے بھتیجے اور خاندان کے دوسرے افراد کو لے کر شعب ابی طالب میں منتقل ہو گئے دیگر مسلمان بھی شعب ابی طالب میں آنا شروع ہو گئے حضرت ابو طالب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بڑے محتاط تھے یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی استراحت کے لیے ایک بستر بچھایا جاتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پر تھوڑی دیر آرام فرماتے جب لوگ سو جاتے تو مشفق چچا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سے اٹھاتے اور کسی دوسری جگہ جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شب بسری کے لیے بستر بچھایا گیا ہوتا وہاں لے جا کر سلا دیتے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے بستر پر اپنے بیٹوں میں سے کسی کو سلا دیتے قریش نے جب دیکھا کہ ابو طالب نے اپنے بھتیجے اور قبیلے کو ہمراہ لے کر شعب ابی طالب میں سکونہ اختیار کر لی تو قریش کے سارے قبائل نے مکمل سوشل بائیکاٹ کا پروگرام بنایا کہ وہ ان لوگوں کے ساتھ نشت و برخواست نہیں کریں گے ان کے ہاتھ کوئی چیز فروخت نہیں کریں گے اور نہ ان سے کوئی چیز خریدیں گے جب تک وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے ہمارے حوالے نہ کرتے اور جب سب ان امور پر متفق ہو گئے تو انہوں نے ایک صحیفہ اس میں قلم بند کیا پھر اس کی پابندی کا پختہ وعدہ کیا پھر اسے بڑی حفاظت سے کعب شریف کے اندر آویزاں کر دیا تاکہ ہر شخص اس کی سختی سے پابندی کرے نبوت کے ساتھویں سال سے لے کر دسویں سال تک یعنی تین سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان سمیت شعب ابی طالب میں سوشل بائیکاٹ کا شکار رہے بساوقات اوقات درختوں کے پتے کھات اور گھاس کھا کر پیٹ بھرا کرتے ان مسائب و علام کے باوجود آپ کے عظم میں کوئی لچک پیدا نہ ہوئی ایک دن آپ نے حضرت ابو طالب سے کہا جو معاہدہ قوم نے لکھ کر بحفاظت کعبے کے اندر لٹکا دیا تھا اس کی ساری دفعات کو دیمک نے چاٹ کر صاف کر دیا ہے لیکن اس عبارت میں جہاں جہاں بھی اللہ کا نام مبارک لکھا گیا تھا وہ جون کا توں سلامت ہے سبحان اللہ حضرت ابو طالب کے لیے یہ اطلاع بڑی حیران کن تھی مکہ سے کئی میل دور ایک گھاٹی میں تین سال سے محصور ہستی ایک ایسی چیز کے بارے میں بتا رہی ہے جو یہاں سے بہت دور کئی غلافوں میں لپٹی ہوئی بڑی حفاظت سے کعبے کے اندر رکھی ہوئی تھی اور جس کی مسلسل نگرانی کی جا رہی تھی حضرت ابو طالب نے پوچھا کیا تیرے رب نے تمہیں یہ بات بتائی ہے حضور وسلم نے فرمایا بے شک چچا نے کہا پھر تیری بات بالکل سچی ہے تو نے آج تک کبھی غلط بیانی نہیں کی چنانچہ حضرت ابو طالب چند افراد ساتھ لے کر سیدھے حرم شریف گئے اور قریش کو اکٹھا کر کے فرمایا سوشل بائیکاٹ کے صحیفہ کو کابل شریف سے باہر لیاؤ ممکن ہے ہمارے اور تمہارے درمیان مسالحت کی کوئی صورت پیدا ہو جائے وہ بڑی تیزی سے اٹھے کعبے میں گئے وہاں سے اس معاہدے کو لے کر واپس آئے اور سب اہل مجلس کے سامنے اس کو رکھ دیا حضرت ابو طالب نے فرمایا میں آج ایک بڑا منصفانہ حل لے کر تمہارے پاس آیا ہوں میرے بھتیجے نے مجھے بتایا اور وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا کہ یہ دستاویز جو اس وقت تمہارے ہاتھ میں ہے اس پر سوائے اللہ کے نام کی اور کوئی عبارت باقی نہیں ہے سبدی مگ چاٹ لی ہے اب تم خود اس کو کھولو اگر میرے بھتیجے کی بات سچ نکلی تو ہم کسی قیمت پر اس کو تمہارے حوالے نہیں کریں گے اور اگر اس کی ایک بات سچی یہ بات سچی نہ نکلی تو پھر ہم اس کو آپ کے حوالے کر دیں گے حضرت ابو طالب یہ تجویز سن کر کفار بڑے خوش ہوئے اور اس تجویز کو پر راضی بھی ہو گئے پھر انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اس صحیفہ کو کھولا اور جو صادق و امین رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا اس کو حرف بحرف صحیح پایا یہ دیکھ کر ان کے ہوش اڑ گئے اور تعصب کی آگ میں جل کر کہنے لگے یہ تمہارے بھتیجے کا جادو کا کرشمہ ہے حق روز روشن کی طرح آیا ہو گیا مگر اندھی اسمیت نے انہیں اجازت نہ دی کہ وہ اسے تسلیم کر لیں لیکن اس بگڑے ہوئے معاشرے میں چند لوگ ایسے بھی تھے جو اس ظلم اور تعدی پر سخت نالاں تھے چنانچہ وہ ایک دن کعبے میں داخل ہوئے اور اس صحیف کو پھاڑ کر اعلان کر دیا کہ ہم اس معاہدے کو ختم کرتے ہیں اس طرح نبوت کے دسویں سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیگر معاونین کو قید تنہائی سے رہائی مل گئی اب ذکر کرتے ہیں عام الحزن کا شوب ابھی طالب سے رہائی کو بھی پورا مہینہ بھی نہیں گزرا تھا کہ مشفق کو مہربان چچا ابو طالب داغ مفارقت دے کر عالم جاویدہ سدھارے یعنی کہ ان کا انتقال ہو گیا ابھی یہ صدمہ تازہ ہی تھا کہ چند دن بعد آپ کی وفا شعار رفیقہ حیات ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے بھی پے کے اجل کو لبیک کہا ان کا بھی انتقال ہو گیا یہ دونوں صدمے بڑے شدید تھے اس لیے اس سال کو عام الحزن یعنی غم و اندو کا سال کے نام سے موسوم کیا گیا ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے پینسٹھ برس کی عمر میں انتقال فرمایا اپنی پچیس سالہ دواجی زندگی کا ہر لمحہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی راحت و آرام کے لئے وف کیا اور اپنی ساری دولت اسلام کے نام پر خرچ کر دی صحابہ کرام میں دو ہستیاں ایسی گزری ہیں جنہوں نے اپنی ساری دولت دعوت اسلامیہ کی ترقی کی راہ میں خرچ کر ڈالی وہ دو ہستیاں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے اسلام لانے سے پہلے یہ دونوں بڑے دولت مند تھے جب انہوں نے وفات پائی تو ان کے پاس کچھ نہ تھا اب تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں سفر طائف کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ السلام نے جب ملاحظہ فرمایا کہ مکہ مکرمہ والے اسلام کی مخالفت میں سخت ہوتے جا رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلّم بے کے دسویں سال زید بن حارثہ کو ساتھ لے کر طائف تشریف لے گئے طائف کے سرداروں سے ملاقات کی اور انہیں اسلام کی دعوت دی مگر وہ بدبخت مخالفت پر اتر آئے شہر کے عباش اور نوجوان لڑکوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے نے شروع کر دیے جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم لہو لہان ہو گئے ان ظالموں کو کیا خبر کہ وہ مبارک قدم ہیں جن کے ساتھ مس ہونے والی نالین اہل عشق کی آنکھوں کا سرما ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا معمول یہ تھا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نالین اتارتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین اٹھا کر اپنی آستینوں میں رکھ لیتے اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرورت ہوتی تو آپ اپنی نالین پہنانے کی سعادت حاصل کرتے آپ نالین پہنانے کی سعادت حاصل کرتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم طائف شہر سے نکل کر ایک باغ کے قریب انگور کی بیل کے سائے میں بیٹھ گئے باغ کے ملازم اداس نے زخمی مسافروں پر ترس کھاتے ہوئے انگوروں کا ایک گچھا پیش کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھی اور انگوروں کے دانے توڑ کر کھانے لگے اداس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے نور کو غور سے دیکھا پھر بولا یہاں تو کھانے سے پہلے بسم اللہ کا رواج نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا تم کس ملک کے رہنے والے ہو اور تمہارے دین کیا ہے اس نے عرض کیا میں نصرانی ہوں اور نینوا کا باشندہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نینوا جو مرد سوال یونس بن متا کا شہر ہے عداس بولا آپ یونس بن متا علیہ وسلم کو کیسے جانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ میرے بھائی ہیں وہ نبی تھے اور میں بھی نبی ہوں اداس اٹھ کر کھڑا ہوا جو کر پہلے سر مبارک کو بوسہ دیا پھر ہاتھوں کو چوما پھر مقدس زخموں کو قدم کو بوسہ دینے لگا تھوڑی دیر آرام کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس مکہ مکرم، مکرمہ روانہ ہو گئے اپنے میں پہاڑوں کا فرشتہ حاضر ہوا سلام عرض کی کہنے لگا مجھے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی تعمیل کروں اگر آپ فرمائیں تو میں دونوں پہاڑوں کو آپس میں ملا دوں اور یہ شہر اور سارے باشندے فنا ہو جائیں رحمت مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی پشتوں سے ایسی اولاد پیدا کرے گا جو لا الہ الا اللہ پر ایمان لائے گی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس رحمت و مشفقت کو دیکھ کر پہاڑوں کا وشتہ پکار اٹھا جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب نے آپ کا نام رکھا ہے بے شک آپ رعوف الرحیم ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کے صدقے اہل طائف کی نسلیں اسلام کی دولت میں لی اور اگر علیہ وسلم اپنے اوپر کیے گئے مظالم کا بدلہ لیتے تو آج طائف کا نام و نشان نہ ہوتا اب بات کرتے ہیں معجزہ شک القمر کا چاند کو دو ٹکڑے کرنے کا جو معجزہ ہے ایک دفعہ چاندنی رات میں مکہ مکرمہ کے مشرق اٹھ کر اکھٹے ہوئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر کہنے لگے اگر آپ سچے نبی ہیں تو چاند کو دو ٹکڑے کر کے دکھائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں ایسا کر دوں تو کیا ایمان لے ہوگے وہ بولے ضرور اس رات چاند کی چودھویں تاریخ تھی اللہ تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا چاند دو ٹکڑے ہو گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت مشریم کے نام لے لے کر فرما رہے ہیں اے فلاں اے فلاں اب اپنی آنکھوں سے دیکھ لو چاند دو ٹکڑے ہو گیا کفار نے جب اس عظیم و کو دیکھا تو کہنے لگے کہ آپ نے ہماری آنکھوں پر جادو کر دیا ہے چند دنوں تک باہر سے قافلے آنے والے ہیں ہم ان سے پوچھیں گے اس جادو کی حقیقت بہت بھول جائے گی جب وہ قافلے آئے اور ان سے پوچھا گیا کیا فلاں رات کو چاند کو شک ہوتے تم نے دیکھا سب نے اس کی تصدیق کی لیکن اس کے باوجود کفار مکہ کو ایمان لانے کی توفیق نصیب نہیں ہوئی جزاکم اللہ خیر